हाँ जी जनाब बोलो। जी मैं अली खान बात कर रहा हूँ। आपका नाम क्या है? जी मेरा नाम इस्लाम खान है। अच्छा, किसी ने नंबर दिया था कि इनसे बात कर लो, तो किसने? नाम नहीं मालूम है। कई दिन से दे रहे थे तो मेरे पास वक्त नहीं मिल रहा था, तो आज वक्त मिला तो मैं बोला चलो आज बात कर लेता हूँ। वैसे कहाँ से बोल रहे हो आप? मैं ये मुंबई से बात कर रहा हूँ। जी भाईजान बोलिए। हाँ, तो कौन से मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं आप? जी जनाब मैं तो जमात से ताल्लुक़ रखता हूँ। कौन से? आज के दौर में किस जमात से जाने जाते हैं? तबलीगी जमात। अच्छा अच्छा। तो ये जैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि कौम बनी इसराइल 73 फिरकों में 72 फिरकों में बटी, हमारी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी, हाँ जी। है ना? सबके सब जहन्नम में जाएंगे, एक फिरका जन्नत में हाँ, जाएगा। बेशक भाई साहब सही बात। साहबे कराम ने पूछा कि या रसूलल्लाह वो कौन सी जमात है, उसकी निशानी जो पूछा, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मान अलैहि व सहाबी, जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर होगा, बेशक भाई। है ना? बिल्कुल सही बात। अब दूसरी हदीस देखते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कुल्लो बिदातिन दलाला व कुल्लो दलालतिन फिन्नार, हर बिदात गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम में ले जाने वाली चीज है। बेशक भाई साहब। तो इसमें जैसे आपकी जमात के लोग भी हैं, अहले हदीस के जो लोग कहलाते हैं, वो कहते हैं हर बिदात गुमराही है ना? हाँ जी। अब इसमें है कि हुजूर दूसरी हदीस में जो है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर होगा, बेशक है भाई ना? साहब। तो हाँ जी। पता चला कि सहाबा का तरीका क्या है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका क्या है। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ हर बिदात गुमराही होती तो हुजूर हम्म, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको भी कोई नई बात इजाद करने का हुक्म नहीं देते, सिर्फ ये कहते जो मेरे तरीके पर होगा। सही बात है बिल्कुल। तो और मेरे सहाबा के तरीके पर जो होगा, तो मतलब इनका भी तरीका कुछ डिफरेंस जरूर है, फर्क जरूर है। तो वो फर्क मुझे जानना था हम्म, कि वो कौन सा फर्क है, क्या फर्क है उसमें। देखो। क्या और नहीं? हाँ बोलिए। देखो माशाल्लाह आपने जो सारी बात जो बोली है ना, हम्म देखो एकदम सही बोली है। हम्म। तो इसमें तो कोई फर्क मैं बता नहीं सकता आपको। नहीं बता पाएंगे? जैसे कुरान और हदीस आप लोग पढ़े होंगे तो उसमें कुछ समझ में आया होगा। देखो जी, मैं समझ पा रहा हूँ। देखो शुरुआत में अपनी बात किस पे उठी हुई है और किस पे जाके खत्म होगी। समझ हाँ रहे हो बात? जी। बाकी मेरा तो देखो ये कहना है, हम्म कोई भी दरगाह हो, ठीक है, कोई हम्म भी मजार हो, कोई भी नॉर्मल कबर हो, चाहे से अली हो, वली हो, कुछ भी हो, माशाल्लाह हम्म मैं मानता हूँ भाई इन्होंने अल्लाह की इबादत की है, नबी हम्म पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे चले हैं, हम्म, तो इनका एहतराम करो आप। हाँ। ये ना करो कि इनको लेके बैठ जाओ कि देने मतलब वाली जात भी यही है, जन्नत में डालने वाली नहीं, जात भी यही सुनिए है, सुनिए काम सुनिए करने वाली सुनिए जात भी यही है। सुनिए ये सुनिए गलत है। बात आप नहीं, आप दूसरी तरफ जा रहे हैं। मैंने जो सवाल किया हदीस पर, वो तो मैं इस पर बात कर लूंगा, ये अलग टॉपिक है। मैं जो पूछ रहा हूँ कि जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर होगा, तो वो सहाबा का हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हटकर कोई और तरीका है या नहीं है? नहीं नहीं, क्योंकि कोई और तरीका मेरे नहीं है, साथ कोई तो दूसरा फिर दुनिया में तो तरीका नहीं। फिर तो फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा क्यों कहा? फिर तो उनको कहना चाहिए जो मेरे ही तरीके पर रहेगा भाई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि और वसल्लम ने, मेरे सहाबा के तरीके पर, यानी सहाबा का भी कुछ तरीका है। बेशक भाई साहब सहाबा बहुत तो बड़ी चीज वो है। कौन सा है? हाँ, तो वो सारी कौन सा दुनिया तरीका से है? कीम सारी दुनिया से कीमती एक साहब है, मेरे को भी अब मालूम है। अब सुनो, मैं बताता हूँ। जैसे हदीस को आप देखेंगे, हदीस को नजर में रख कर, ठीक है, तो ये जो इसका अगर मतलब अगर समझेंगे, जो मेरे और मेरे सहाबा के तरीके पर होगा, तो यही समझ में आता है कि बुरी चीजों को खत्म करना और अच्छी चीजों का इजाद करना। जैसे मुस्लिम शरीफ की हदीस शरीफ है, मन सन्ना फिल इस्लामी सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन अमिला बिहा बाद मिन गैर अन यनकुसा मिन उजूरिही शैउन। जैसे कि देखो। जिसने
कोई ऐसी नई बात ایجاد کی جو بہتر ہے تو اس کو اللہ جو ہے اگر حسنا تو اس کو اس کا اجر ملے گا بھی، اور جتنے لوگ اس پر عمل کریں گے ان کو بھی ثواب ملے گا. جس نے ایجاد کیا وہ جتنے لوگ بھی عمل کریں گے اس کا ثواب بھی اس کو ایجاد کرنے والے کو ملے گا، اور جس نے برا کام ایجاد کیا اس کو گناہ ملے گا، اور جتنے لوگ گناہ اس پر عمل کریں گے ان سب کا گناہ بھی اس کے اوپر لدے گا. تو صحابہ کا جو طریقہ ہے وہ اچھا کام ایجاد کرنا ہے جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا. یعنی صحابہ جو ہے نئی چیز ایجاد کرنے والے ہیں. جیسے کہ ابھی سمجھ لیجیے صحابہ کے بعد بھی جیسے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ یہ ہم لوگ پڑھتے ہیں، یا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پڑھتے ہیں، ہے نا. تو یہ نئی چیز جو ایجاد کیا ہے یہ صحابہ کے طریقے پر ہی ہیں جو محدثین نے ایجاد کیا. جیسے ہم صحابہ کرام کے آگے رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگا دیتے ہیں اور صحابیہ کے آگے رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگا دیتے ہیں، یہ سب محدثین نے. ہاں تو پتہ چلا جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا، یعنی اچھی چیزوں کا ایجاد صحابہ کریں گے اور تم بھی کرنا انہی کے طریقوں کو اپنائے رہنا. بے شک بھائی. یعنی امت سے یہی چیز بتایا جا رہا ہے نا کہ جو میرے اور میرے صحابہ کے طریقے پر ہوگا. تو صحابہ کرام نے بہت ساری ایسی چیزوں کو ایجاد کیا ہے جیسے قرآن کا جمع کرنا. بے شک سمجھ رہے ہیں نا. اور اس کے بعد تو اب لوگ کہتے ہیں کہ عید میلاد النبی جو مناتے ہو یہ صحابہ نے منایا کیا؟ جی صحابہ نے نہیں منایا تو اس کو نہیں منا سکتے ہو. بالکل صحیح بات ہے. تو یہ جو ہے صحابہ نے نہیں منایا تو اس کو نہیں کر سکتے ہو. تو پتہ چلا پھر صحابہ کے طریقے پر ہم کہاں ہوئے، کیونکہ صحابہ کا طریقہ ہے اچھی چیزوں کا جمع کرنا، اچھی چیزوں کا ایجاد کرنا. تو میلاد النبی جو ہے اچھی چیز ہے تو ہم ایجاد کر رہے ہیں. جیسے صحابہ نے بھی کچھ چیزوں کو اچھی چیزوں کو ایجاد کیا، ہم لوگ بھی اچھی چیزوں کو ایجاد کر رہے ہیں. تو ہم صحابہ کے طریقے پر ہیں اور بری چیزوں کے خلاف بولتے ہیں. نہیں جناب نہیں. تو صحیح کیا؟ دیکھو میری بات سنو، جب صحاباؤں نے میلاد النبی نہیں بنائی، نہ کسی قرآن میں ذکر، نہ کسی حدیث میں ذکر، نہ کسی ولی کی زبان پہ ذکر، تو اپن کون ہوتے چیز کو چالو کرنا ہے؟ اچھا یہ اصول کہاں لکھا ہوا ہے کہ نہیں چالو کر اصول بتاؤ. پھر یہ اصول میرے کو بتاؤ کون سی حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ میلاد النبی بنا سکتے ہیں؟ آپ سنو، آپ دیوبندی ہیں. اشرف علی تھانوی نے بوادر النوادر میں لکھا ہے. سنو یار، اب سنو، میں حدیث سے بھی دوں گا لیکن پہلے آپ کے مولوی سے دے دیتا ہوں. آپ سے مولوی میرے کو بولوں گے بھائی اشرف علی کون ہے؟ اشرف علی میں یہ جاننا چاہتا ہوں کون ہے. اشرف علی بدعتی جنہوں نے یہ اصول. اب سنو میں بتا رہا ہوں. تو دیوبندی کا ہے کہ یہی جان چھوڑاتے ہو تم، تو ہر چیز چھوڑ دو گے، قرآن کو بھی چھوڑ دو گے نا. ہمارے والے انہوں کی خاصیت ہی یہی ہے، وہ سکھاتے ہیں اور بھول جاتے ہیں کہ ہم کون ہیں، ہم وہ بھول جاؤ، تم بس اللہ کو یاد رکھو. اچھا مطلب یہ مطلب بھاگ لو. یہ جو ہنس کیوں رہو آپ؟ سیریس تھے نا؟ سیریس تو میں والی بات غلط ہے. دیکھو پھنس گئے، یہ وہ والی بات آ گئی کہ یار پھر تم وہ بات کر رہے ہو. دیکھو یار ہنس کیوں رہو؟ ہنسنے کا مطلب تم سمجھ رہے ہو یعنی تم جواب نہیں دے پاؤ گے، پھر تم سن نہیں پاؤ گے. ارے یار آپ کے مولوی جو ہے آپ اپنے مولوی کا دفاع نہیں کریں گے، ان کو بدعتی بولیے نا. پھر انہوں نے بھی نئی چیز ایجاد کی ہے. ہمارا دین ہے نا، ہمارا دین سننا غور کر کے. دین ہے نا، صحابہ نے نہیں کیا بھائی. ہمارا دین سننا، جو کرسیوں پہ بیٹھے ہیں نا، جو درگاہوں کی کرسی پہ بیٹھے ہیں، جو بڑی بڑی کرسیوں پہ بیٹھے ہیں، جو کما رہے کروڑوں روپے لوگوں کو اندھ وشواس سے کما رہے، ان سے نہیں چل رہا. ہم قرآن اور حدیث صحابہ والی چیز دیکھتے ہیں. اچھا ہلو، اگر میرا مولوی جو تم اشرف علی کی کہہ رہے ہو نا، میری بات سنو، اگر وہ یوں کہہ دینا میرے سے کہ بھائی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا کلمہ نہیں پڑھنا، میرے کو وہ مولوی نہیں چاہیے تا قیامت تک. تو اگر میرا اشرف علی سننا اشرف علی تھانوی میرے کو یہ بول دینا کہ بھائی تو اللہ کے آگے سجدہ کرنے سے بڑھیا تو کسی اعلیٰ حضرت کے آگے سجدہ کر لے، تیری بخشش ہو جائے گی، جنت مل جائے گی، تو میرے کو وہ مولوی نہیں چاہیے تھانوی. میں اس کو جانتا ہوں. اچھا ہوا اس کو سب لوگ ایسے ہی چھوڑ رہے ہیں کیونکہ اس نے جہالت بکی ہے. اب دوسری بات،
امام حجر اسقلانی فتح الباری شرح البخاری میں لکھتے ہیں کہ کسی کام کا کرنا جائز ہونے کی دلیل ہے، نہ کرنا منع ہونے کی دلیل نہیں ہے. یعنی صحابہ نے کسی کام کو کیا تو وہ ضروری یہ ثابت ہو گیا کہ وہ جائز ہے، اور اگر نہیں کیا تو یہ ضروری نہیں کہ وہ جائز نہیں ہے، وہ منع ہے، ایسا نہیں ہے. اب امام حجر اسقلانی کے بارے میں کیا کہو گے؟ آتے ہی ہوں آگے، دھیرے دھیرے حدیث پر بھی آؤں گا، پھر قرآن پر آؤں گا، ایک ایک کو چھوڑتے جاؤ آپ. چلیے بولیے، ان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اچھا چھوڑو، سنو میں بتاتا ہوں، ایک بات بتاتا ہوں یار، صحیح سے قاعدے سے سن لو. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ یار تم عید میلاد النبی کیوں مناتے ہو، صحابہ نے منایا کیا یا حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے منایا کیا، ہے نا؟ ہاں جی. تو اگر صحابہ مناتے یا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مناتے تو پھر تو یہ سنت ہو جاتی ہے کہ نہیں؟ ہاں بالکل سنت ہو جاتی. اور جو اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی ہیں وہ سنت کہہ ہی نہیں رہے ہیں، اس کو تو مستحب عمل کہہ رہے ہیں. تو یعنی کہنے والا مستحب کا مان رہا ہے اس کو، اور اس سے سنت کی دلیل مانگنا کہ یہ سنت ہے کہاں دکھاؤ، تو یہ تو اول درجے کی جہالت ہے. تو پتہ چلا دیوبند میں کثرت سے جتنے بھی مولوی ہیں یہ اعتراض کرتے ہیں کہ صحابہ نے منایا کیا یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منایا کیا. ارے بھائی ہم نے کب کہا منایا؟ یہ تو مستحب ہے، اگر وہ مناتے تو پھر تو سنت ہو جاتی. تو اب سن لو، تھوڑی سی بات سن لو. کہنے کا مطلب جن کے اکابر علماء اتنے بڑے جاہل ہوں ان کی عوام کتنی بڑی جاہل ہوگی. ہم مستحب عمل کے اگر کوئی کرتا ہے ثواب ملے گا، نہیں کرتا ہے اس کو گناہ نہیں ملے گا. اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے. پہلی بات تو لگا دیا میں نے اندازہ، تم بتا رہے ہو نہیں کیسے لگتا ہے میں بتاتا ہوں آپ کو. یاد لگایا میں نے. دیکھو آپ کو قرآن کے حساب سے سمجھاؤں گا، اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے. کیسے میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھو یوں مت کہنا کہ بھائی ایک جماعتی ہوں تو ایسے بول رہا ہوں. ایمان والے کی پرکھ کس کو ہے دنیا کے اندر؟ ایمان والے کی پرکھ کس کو ہے دنیا کے اندر؟ دنیا کے اندر ایمان والوں کی پرکھ جو ہے، ایمان والوں کو، ایمان والے کی پرکھ کس کو ہے دنیا کے اندر؟ اگر ایمان والے کو اگر کوئی پہچان سکتا ہے پوری دنیا میں، پوری کائنات میں، تو کون ہے وہ؟ وہ اللہ کا ولی ہے. وہ اللہ کا ولی بھی ہے، اللہ کا ولی بھی، وہ مومنین کی جماعت ہے. ارے بھائی دیکھو پھر وہی بات، اللہ کے ولی سارے اللہ کے پاس، کچھ قبر کے اندر بھی زندہ ہے ماشاءاللہ. جتنے بھی مسلمان بھائی ہے، ولی علی انبیاء جو بھی ہے دنیا کے اندر، بتا رہا ہوں میں، تم میں سے میرے میں سے ایمان کی پرکھ کون کر سکتا ہے؟ اللہ کر سکتے ہیں نا؟ نہیں، اللہ نہیں کر سکتے. سنو ایسا نہیں ہے، اللہ بھی کر سکتی ہے. نہیں کر سکتے. اللہ تو جانتا ہی ہے یار، کر سکتا نہیں وہ تو جانتا ہی ہے. تو بس یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ پھر آپ یہ بات نہیں کہہ سکتے کہ یار جب ان کے مولانا ایسا ہے تو ان کی جو عوام ہوگی وہ کیسی ہوگی. سنو میرے بھائی ایسے تو سوا لاکھ پیغمبر آئے نا، ان کی بھی امت آج انتظار کر رہی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی امت ہوگی کہ 5 وقت کی نماز پڑھنے میں بھی روئے گی، کترائے گی، یہ کرے گی، پھر بھی وہ جنتی ہے. بھاگ رہے ہو یار. سنو پہلے بات سن لو. قرآن اور حدیث کی روشنی میں علماء بھی ایمان کا جو ہے پتہ لگا سکتے ہیں کہ اس کے پاس ایمان ہے یا نہیں ہے، اور فتویٰ جو ہے وہ ظاہر پر ہی لگتا ہے. اگر ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ قرآن کی مخالفت کر رہا ہے، یہ صحابہ کا گستاخ ہے، تو وہ کافر ہے. سمجھ رہے ہو؟ شیعہ آپ کی نظر میں کیا ہے یا قادیانی آپ کی نظر میں کیا ہے؟ آپ کا اصول اگر تھوڑی دیر کے لیے مان لے تو قادیانی آپ کی نظر میں کیا ہے؟ ایمان والا ہے یا نہیں ہے؟ دیکھو نہیں، پہلے اس کا جواب. ابھی جو آپ نے اصول بنایا کہ کوئی نہیں صرف اللہ بتا سکتا ہے، تو قادیانی کیا ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھو بھائی میری بات سنو، اللہ تو بتا ہی سکتا ہے میرے بھائی. اللہ میں بول رہا ہوں قادیانی آپ کی نظر میں کیا ہے؟ میری نظر میں غلط ہے وہ لوگ. غلط ہے کیا کافر ہے کیا ہے؟ ارے کافر نہیں ہے، غلط ہے، بھٹکے ہوئے مسلمان ہے. اچھا مطلب کافر نہیں ہے قادیانی، وہ دوسرا نبی مان کے رکھے وہ لوگ. معاذ اللہ رب العالمین. صاحب کس نے بولا دوسرا نبی مانتے شیعہ لوگ؟ کس نے بولا؟ شیعہ نہیں، شیعہ تو صحابہ کرام کے گستاخ ہے، وہ لوگ تو کافر ہے ہی ہے. قادیانی تو میں بول رہا ہوں جو غلام احمد قادیانی، شیعہ اور قادیانی دونوں کو بول رہا ہوں. قادیانی کون ہے؟ تو پھر دونوں کو کیوں بولو تم؟ ایک ایک کو بولو. قادیانی تو ویسے کافر ہے، وہ لوگ تو غیر اللہ پہ یقین نہیں، اللہ پہ یقین نہیں کرتے. آپ کو پتہ چل گیا نا، آپ نے ابھی کہا صرف اللہ بتا سکتا ہے، آپ کو کیسے معلوم پڑے گا؟ کون سی بات کا؟ یہی کہ قادیانی کافر ہے. بھائی
दुनिया में भी कुछ चीज के जिक्र होते हैं। कैसे? अभी मैं पत्थर को पूछूंगा तो आप क्या समझेंगे मेरे को? तो वही चीज है कि कुरान और हदीस से पता किया जाएगा कि ये ईमान वाला है या नहीं है। तो जैसे कादियानी को पता किया जाएगा, वैसे शिया को भी, वैसे देवबंदी को भी, वैसे वहाबी को भी, वैसे सबको। तो भाई समझ साहब गए? मेरी बात तो तो पता सुनो। क्या चला, जो आपने अभी सुनो उसूल बताया कि अब किसी यार को बात नहीं तो कहना सुनो, तुम चाहिए। यार बात तो पूरी करते नहीं हो, जिससे पहले बात काट देते हो। आपने इतनी अच्छी बात की कादियानी क्या है, तो यही तो बात, चलो अच्छी बात की आपने कि भाई कादियानी अगर पत्थरों को पूछ रहे हैं तो दुनिया के हिसाब से वो काफिर है, ठीक है। दुनिया तो के यही कुरान और हदीस की रोशनी में काफिर है। तो इसी हिसाब से मैं आपको भी तो समझा रहा हूँ कि जो ईमान वाला जो है, ईमान वाले की परख अल्लाह ताला को अच्छी तरीके से है। और इस क्यों बात लोगों को को नहीं? अपन दावा नहीं कर सकते, जैसे तुमने दावा किया ना कि जिनके मतलब मौलवी कादियानी, ऐसे तो उनकी आवाम कैसी होगी। ये हाँ गलत तो है, ये अब गलत देखो, है। अब अगर सुनो सुनो एक सुनो आवाम सुनो, जिसका ईमान अल्लाह से कादिया मजबूत होगा, खाली उसने भी सुनो आपके सुनो नाम थोड़ी सी बददुआ निकाल दी ना, सुनो हो यार, सकता है आपकी बिगड़ती हुई कुछ जिंदगी नहीं, और बिगड़ जाए। कुछ नहीं होता है। सुनो मैं बता रहा हूँ, आपको कैसे मालूम कि कादियानी काफिर है? आपने बता दिया कि कुरान और हदीस से, यानी उसका सब जिक्र मौजूद है। अच्छा, दूसरी बात, शिया काफिर है या नहीं है? नहीं, शिया काफिर नहीं है। शिया काफिर नहीं है, माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। ये जो है सहाबा कराम को क्या नाम से, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी शिया अल्लाह ताला काफिर अन्हु नहीं को है, मेरी बात सुनो, शिया किसने काफिर कहा है? नहीं है। किसने कहा है काफिर, काफिर नहीं मेरी है? बात सुनो, तुम्हारी शिया जमात में किसी काफिर ने? नहीं है। बाकी ये जरूर है, शिया भटके हुए लोग हैं। चलो रख दो, तुम्हारे अब तुम दीन की तबलीग कर रहे हो गांव गांव, और इतने बड़ी बड़ी डींगे मार रहे हो यार। अब तुम्हारे ऊपर जो है, देखो देवबंदी है, मैं तुम्हारा नंबर भी डालता हूँ, तुम्हारे पास फोन करेंगे देवबंदी लोग, फिर बताएंगे तुम्हें कि तुम कह रहे हो शिया काफिर नहीं है। अरे यार चलो भाई, रखो। बड़ा अजीब बात। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि आपके इलाके में कोई भी आलिम हो देवबंदी, वहाबी, शिया, राफजी का, तो इन लोगों का जो है नंबर हमारे पास भेज दिया करें, क्योंकि आवाम से ज़्यादा बात करने का दिल भी नहीं करता, क्योंकि वो इल्मी बात तो कर नहीं पाते हैं। और इनके जितने भी सोशल मीडिया पर हैं, मैंने सबके पास मैं फ़ोन लगा चुका हूँ और कई बार लगा रहा हूँ, तो फ़ोन काट देते हैं या फिर ब्लैंक लिस्ट में डाल देते हैं, क्योंकि इनकी औकात नहीं है कि अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी का एक भी अमल शरीयत के ख़िलाफ़ साबित कर सकें। ठीक है, मैं 24 घंटा तैयार हूँ, अगर कोई भी हो पूरी दुनिया में सिर्फ़ एक अमल जो है अहले सुन्नत व जमात हनफी बरेलवी का गलत साबित कर दे, जो चोर की सज़ा वो हमारी सज़ा। ठीक है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, माशाअल्लाह सुबहानल्लाह ज़रूर लिखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।